نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبق نمبر 113 آیت نمبر 21 سے 30 تک. لیسن نمبر 113 آیت 21-30. وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ اور جب چکھاتے ہیں ہم لوگوں کو. اذقنا ذوق سے ہے چکھنا, جیسے غذا وغیرہ کا ذائقہ. مجازن یہاں رحمت نعمت یا عذاب چکھنے کے لیے استعمال ہو رہا ہے. اس آیت میں تو رحمت کا ذکر ہے, لیکن یعنی ان تین چیزوں کے چکھنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے مجازن, رحمت نعمت اور عذاب. اور جب چکھاتے ہیں ہم لوگوں کو, اور لوگوں سے مراد یہاں نمبر 1 اہل مکہ ہے, اور اس کے بعد عام لوگ مراد ہیں. رحمتن رحمت, رحمت میں دنیاوی اعتبار سے بارش, صحت, وسعت, خوشحالی, اور آخرت کے اعتبار سے جنت کا معنی پایا جاتا ہے. یہاں دنیاوی رحمت مراد ہے. من بعد ضراء, بعد تکلیف کے. تکلیف سے مراد خشک سالی, قحط, مرض, بیماری وغیرہ. مست ہم, جو پہنچتی ہے ان کو, چھو جاتی ہے ان کو, تو کیا ہوتا ہے؟ یعنی جب تکلیف کے بعد آسانی آتی ہے تو لوگ کیا کرتے ہیں؟ اذا لہم مکر, جب ان کے لیے مکر ہوتا ہے, یعنی وہ مکر کرتے ہیں, چالیں چلتے ہیں. فی آیاتنا, ہماری آیات میں. قل کہہ دیجئے, اللہ اللہ, اسرع, تیز تر ہے. مکرن, مکر میں, تدبیر کرنے میں. اللہ کے لیے جب یہ لفظ آتا ہے تو تدبیر کے معنی میں اور اچھے معنی میں آتا ہے. واللہ خیر الماکرین, یعنی جوابی کاروائی کے طور پر. ان رسلنا, بے شک ہمارے فرشتے, یکتبونا, وہ لکھ رہے ہیں, ما تمکرون, جو بھی تم چالیں چل رہے ہو. یہاں اشارہ ہے اہل مکہ کی طرف. مکہ کے لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مستقل طور پر مسلسل انکار کیا, آپ کی نبوت کو نہیں مانا, اور اس روش پر قائم رہے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو سبق سکھانے کے لیے ان پر قحط مسلط کیا, جو 7 سال تک ان پر مسلط رہا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے وہ قحط دور ہوا. جب قحط دور ہو گیا تو اب انہیں کیا چاہیے تھا؟ کہ وہ شکر ادا کرتے. اور شکر ادا کرنے میں اہم ترین بات کیا تھی؟ کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آتے. لیکن اس کی بجائے انہوں نے کیا کیا؟ نعمت پر بھول گئے, اللہ کو بھول گئے, اس کے حکم کو بھول گئے, اور کہنے لگے یہ تو گردش زمانہ ہے, ایسا تو ہوتا رہتا ہے. اس بات کی غلط تاویل کرنے لگے, اور وہ یہ بھول گئے کہ انہیں اس مکر کی سزا مل کر رہے گی, کیونکہ اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے سب کچھ لکھ رہے ہیں. تو یہاں پر ان کی مثال دے کر ہم سب کو بات سمجھائی جا رہی ہے. بات یہ ہے کہ ہر انسان کی زندگی میں اچھے اور برے دن آتے ہیں. خوشحالی ہوتی ہے, پھر کوئی تکلیف آ جاتی ہے, پھر اس کے بعد انسان دعائیں کرتا ہے, تکلیف دور ہو جاتی ہے, پھر اچھے دن آ جاتے ہیں. یہ سب کچھ کیوں ہوتا ہے؟ یہ اپس اینڈ ڈاؤن کیوں ہے؟ ہمارے امتحان کے لیے, ہمیں ٹیسٹ کیا جا رہا کہ جب کوئی نعمت ملتی ہے تو ہمارا رویہ کیا ہوتا ہے, اور جب کوئی تکلیف آتی ہے تو ہم کس طرح بہیو کرتے ہیں.
مومن کو کیا روش دیب دیتی ہے؟ جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ مومن کا حال بھی عجیب کہ جب اسے تکلیف آتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے اور جب خوشحالی ملتی ہے تو وہ شکر کرتا ہے, اور یہ چیز مومن کی سوا کسی کو نصیب نہیں. یہ ایمان پرکھنے کا ایک ذریعہ بھی کہ انسان خوشی کے حال میں بھی یا خوشحالی میں بھی خود کو دیکھے اور اللہ کو نہ بھولے, اس کا شکر ادا کرتا رہے, اور اسی طرح تکلیف میں بھی اللہ ہی کی طرف رجوع کرے اور صبر سے کام لے اور دعا کرتا رہے. اس کے برعکس عام لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے, میجورٹی کا حال کیا ہے؟ وَإِذَا أَذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً, جب ہم اپنی رحمت کا مزہ ان کو چکھاتے ہیں, یعنی دنیاوی اعتبار سے ان کو صحت, نعمت, فراغت اور طرح طرح کی نعمتوں سے نوازتے ہیں, اور خصوصاً مِن بَعْدِ ضَرَّاءٍ مَسَّتْهُمْ, تکلیف آنے کے بعد, مثلاً صحت کی بجائے اگر کوئی بیمار ہو گیا تو بیماری کے بعد جب اس کو صحت ملتی ہے, یا پھر قحط کے بعد دن اچھے ہو جاتے ہیں, رزق با فراغت ملنے لگتا ہے, یا اسی طرح مثلاً جاب نہیں تھی تو جاب اچھی مل گئی, یا اور کوئی پریشانی تھی تو وہ ختم ہو گئی, دن پھر گئے, اولاد نصیب ہو گئی, یعنی کوئی بھی نعمت جو ایک طویل انتظار کے بعد ملتی ہے تو اس وقت انسان کا حال دیکھنے والا ہوتا ہے اور دیکھا یہ جاتا ہے کہ اب وہ کرتا کیا ہے. تو عموماً لوگ کیا کرتے ہیں کہ جب ہم لوگوں کو تکلیف کے بعد جو انہیں پہنچی ہوئی تھی اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو نتیجتاً اذا لہم مکر فی آیاتنا, وہ ہماری آیات میں مکر کرنے لگتے ہیں, آیات کی غلط تعویلیں کرنے لگتے ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ یہ سب گردش زمانہ سے ہوا, بس ہر طرح کے حالات آتے رہتے ہیں. یہ نہیں سوچتے کہ یہ تکلیف ان کی اللہ نے دور کی اور یہ اس کی رحمت ہوئی ہے ان پر, اور وہ شکر ادا نہیں کرتے, برے دنوں کو بھول جاتے ہیں, اور کبھی آیات کا مذاق اڑانے لگتے ہیں, اور کبھی ان کو جھٹلا دیتے ہیں. ایسے لوگوں سے کہا جا رہا ہے قل اللہ, کہہ دیجئے کہ اللہ, یعنی ان سب لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اللہ اسرع مکرن, تیز تر ہے مکر میں, یعنی مکر کی سزا دینے میں وہ دیر نہ کرے گا, وہ تمہاری چالوں پر تمہیں بہت جلد پکڑ سکتا ہے, وہ فوراً ہی تمہیں سزا دے سکتا ہے, اور ویسے بھی جو کچھ تم کر رہے ہو وہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے. اللہ تعالی کی چال کیا ہوتی ہے کہ وہ بندے کو ڈھیل دیتا ہے, بندے کے یعنی تکلیف تھی, تکلیف دور ہوئی, حالات اچھے ہو گئے, اب بندہ بھول اٹھتا ہے کہ سب چیزیں میرے کنٹرول میں ہیں اور اللہ کو بھول جاتا ہے, تو اللہ تعالیٰ پھر فوراً اس کو پکڑتا نہیں, اس کی نعمت یا خوشحالی کے دن لمبے کر دیتا ہے. وہ غلط بھی کرتا ہے تو اس کی شامت نہیں آتی, بلکہ غلطی اور گناہ کے باوجود بھی اس کو مزید نعمتیں ملتی چلی جاتی. ایسے میں انسان سوچتا ہے کہ اللہ مجھ سے راضی, حالانکہ یہ سب کچھ اللہ کی تدبیر ہوتی ہے, اس مجرم کو خوب ڈھیل دے کر, خوب نعمتیں دے کر پھر اچانک پکڑا جائے. تو اسی کی طرف یہاں اشارہ ہے کہ جب وہ بہت مہلت دیتا ہے تو مجرم سمجھتے ہیں کہ اب ان پہ کوئی عذاب نہیں آئے گا, اب برا وقت نہیں آئے گا, حالانکہ یہ مہلت دراصل امتحان کا وقت تھا, پھر اچانک وہ اللہ کے عذاب میں پکڑے جاتے ہیں. اِنَّ رُسُلَنَا يَكْتُبُونَ مَا تَمْكُرُونَ, اور اگر دنیا میں کوئی دوبارہ نہیں بھی پکڑا جاتا تو کیا ہوتا ہے, آخرت میں تو پکڑ ہوگی, اور اس دن انسان کا سب کیا ذرا اس کے سامنے آ جائے گا, اور تکلیف کے دنوں میں بھی وہ اپنے گناہوں کو یاد نہیں کرتا. تو ہم سب کے لیے سبق یہ ہے کہ اگر اللہ نے ہمیں صحت,
زندگی، مال، اولاد اور دیگر نعمتوں سے نوازا ہوا، اس وقت میں ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کی اطاعت کے کام کریں، اپنی آخرت کے لیے کچھ کما لیں، اور یہ نہ سمجھے کہ ہمیں اب وہ چھوٹ مل گئی، آزادی مل گئی، اب ہم جیسے چاہیں زندگی گزاریں۔ تکلیف میں تو انسان پھر اللہ کی طرف رجوع کر ہی لیتا ہے، کسی نہ کسی طرح اس کو یاد کر لیتا ہے، دعائیں مانگ لیتا ہے، جیسا کہ سورۃ یونس کی آیت 12 میں آتا ہے، وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنْبِهِ أَوْ قَاعِدًا أَوْ قَائِمًا فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ مَرَّ كَأَن لَّمْ يَدْعُنَا إِلَى ضُرٍّ مَّسَّهُ۔ جب تکلیف آتی ہے تو انسان اٹھتے بیٹھتے لیٹے کھڑے بیٹھے اللہ کو پکارتا ہے، جب تکلیف گزر جاتی ہے تو سب بھلا دیتا ہے، گویا اس نے کبھی اللہ کو پکارا ہی نہ تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، اللہ جس کی دنیا فراخ کر دے اور وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے تو اس کی عقل فریب خوردہ ہے۔ اللہ جس کی دنیا فراخ کر دے اور وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے تو اس کی عقل فریب خوردہ ہے۔ کیا مطلب؟ یعنی نہ سمجھ ہے وہ شخص، وہ دھوکے میں، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا، سیلف ڈیسپشن کا شکار۔ کون؟ جو فراخی میں اللہ کو بھول جائے اور یہ نہ سمجھے کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک مہلت ہے، ایک ڈھیل ہے، تو وہ دھوکے میں، کیونکہ جلد پکڑ ہونے والی۔ آپ دیکھیے کہ اگر انسان کو ساری زندگی کوئی بھی مشکل نہ آئے تو کیا موت سب سے بڑی عبرت کی چیز ہے؟ کیا موت کے ذریعے انسان کی پکڑ نہ ہو؟ ہر ایک پر آنا ہے نا یہ وقت، پھر وہ بھاگ کر کہاں جائے؟ ویسے تو انسان ہر روز رات کو اس تجربے سے گزرتا ہے، جب وہ دن بھر اپنی مرضی کرنے کے بعد تھک کر بے بس ہو کر نیند کی آغوش میں چلا جاتا ہے۔ انسان ریزسٹ نہیں کر سکتا، سب کچھ چھوڑ دیتا ہے جو نیند آتی، اسے پھر کچھ اچھا نہیں لگتا اور وہ چاہتا ہے کہ وہ سو جائے۔ اسی طرح انسان دنیا میں جتنی بھی بھاگ دوڑ کر لے، جتنا بھی مال کما لے، جتنا بھی بڑا گھر بنا لے، جتنی بھی دنیا بھر کی آسائش کی چیزیں اور خوبصورتی کی چیزیں اس میں لا کے رکھ دے، وہ خوشیوں پر قادر نہیں ہے انسان، کوئی چیز اس کو موت سے چھڑا نہیں سکتی۔ موت آئے گی اور اچانک آئے گی اور سب کچھ لے جائے گی۔ قل اللہ اسرع مکرا ان رسلنا یکتبون ما تمکرون، جو بھی تم چالیں چل رہے ہو سب کچھ لکھا جا رہا، ہمارے فرشتے اس کو لکھ رہے۔ پھر اللہ کی قدرت کی کچھ نشانیاں بتائی گئی، هو الذی، وہ اللہ وہ ذات ہے۔ اور یہ نشانی کیوں بتائی جا رہی ہے؟ تاکہ اے لوگوں تم یاد رکھو کہ جو رب تم پر غالب اور مالک ہے اس کی کتنی طاقت ہے اور تم اس سے کسی طرح بھاگ سکتے نہیں۔ وہ کون ہے؟ الذی یسیرکم فی البر والبحر، جو تم کو سیر کراتا ہے، چلاتا ہے، چلنے کی طاقت دیتا ہے، فی البر والبحر، خشکی اور سمندر میں، یعنی اپنی حفاظت میں رکھ کر تمہیں دنیا بھر میں گھماتا ہے۔ ورنہ آپ دیکھیے کہ خواہ خشکی ہو خواہ سمندر، ہر جگہ خطرات موجود ہیں، یا نہیں؟ جس زمین پہ انسان چل رہا ہوتا ہے کچھ بعید نہیں کہ نیچے سے زمین پھٹ پڑے۔ آپ نے بھی شاید وہ چھوٹا سا مووی کلپ تھا، کسی نے مجھے ای میل پہ بھیجا تھا کہ گاڑیاں چلی آ رہی ہیں اور آگے سے زلزلے کی وجہ سے زمین پھٹی بھی اور وہ اپنی پوری سپیڈ سے آگے اس کے اندر گر رہی ہیں۔ ہم جب ہائی وے پہ گاڑی لے کے جاتے ہیں اور پوری سپیڈ کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں تو کبھی ہم نے سوچا کہ اصل طاقت کس کی؟ یہ زمین جو اس وقت ہمارے آگے مسخر ہے اور ہم اس پہ دوڑ رہے ہیں، یہ دراصل کس کی رحمت کی وجہ سے دوڑ رہے ہیں؟ اور اگر یہ زمین ہم کو سہارا نہ دے اور اللہ کے حکم کے تابع نہ ہو، اللہ نے اسے مسخر نہ کیا ہو، تو ہم اس پہ کوئی دو قدم نہیں چل سکتے۔ ہم سب جانتے کہ زمین کے اندر لاوا ہے اور ہر وقت اس کے اندر
کچھ نہ کچھ طوفان آتے رہتے ہیں اور کئی جگہوں سے لاوے پھٹ سکتے ہیں اور باہر نکل سکتے ہیں، زمین دھنس سکتی ہے، زلزلے آ سکتے ہیں، ٹوٹ پھوٹ ہو سکتی، کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ اللہ ہے کہ ہمارے گناہوں کے باوجود ان سب چیزوں کو ہمارے لیے مسخر کیے ہوئے کہ ہم امن چین کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، کھاتے پیتے اور اپنی مرضی کے سارے کام کرتے پھر رہے. فرمایا کہ سوچو وہ کون ہے جو تمہیں یہ مہلت دیے ہوئے ہیں، وہ اللہ ہی ہے. هو الذی یسیرکم فی البر والبحر، اور نہ صرف یہ کہ خشکی میں بلکہ سمندر پر، آپ دیکھیں زمین کے تین حصے تو پانی سے ڈھکے ہوئے سمندر ہے اور اس میں کتنے زیادہ شپس چلتے ہیں اور کتنے زیادہ ان شپس کے اندر سامان ہوتے ہیں، کتنی ٹریفک ہے پانی پر بھی. لیکن کبھی کبھار ہم سنتے ہیں کہ ہاں وہ فلاں کشتی ڈوب گئی ہے، کبھی کچھ ہو گیا، ورنہ نارملی تو ایسا نہیں ہے. اور کچھ علاقوں میں تو دن میں کئی کئی دفعہ لوگ اس پر سفر کرتے ہیں. اگر آپ کو استنبول جانے کے اتفاق ہو تو آپ دیکھیں گے کہ استنبول کا شہر جو ہے وہ دو بر اعظم پر ہے، دو کانٹیننٹ، یورپ اور ایشیا. بہت سے لوگ رہتے یورپ والے حصے میں ہیں اور کام ایشیا والے حصے میں کرتے ہیں یا وائس ورسا، صبح کام پہ آتے بھی سمندری راستے سے اور جاتے بھی اسی سے، اور یہ روز کا معمول، ہر روز اور لہروں میں سے گزرتے ہیں. کئی شہر ایسے ہیں جیسے انڈونیشیا میں کئی ہزار جزیرے، اب اس میں لوگ کوئی اس میں رہ رہا ہے، کوئی وہاں رہ رہا ہے، کوئی وہاں رہ رہا ہے، ہر وقت کشتیاں چل رہی ہیں، آ رہے ہیں جا رہے ہیں. کبھی کبھار ہم سنتے ہیں کہ کوئی حادثہ ہوا، ورنہ تو سب امن سے چل ہی رہا ہوتا. تو یہ کون ہے جس نے یہ امن فراہم کیا ہوا ہے اور زمین پر یہ سارے کام انسان کرنے کے قابل ہے؟ هو الذی یسیرکم فی البر والبحر، یہ اللہ ہی ہے. حتی یہاں تک کہ اذا کنتم فی الفلک، جب تم کشتی میں ہوتے ہو یا جہاز میں، سمندری جہاز میں یعنی سوار ہوتے ہو، پھر کیا ہوتا ہے؟ وجرین بہم بریح طیبۃ، اور وہ چلتی ہیں یعنی کشتیاں، بہم ان کو لے کر یعنی سواریوں کو لے کر، بریح طیبۃ پاکیزہ ہوا کے ساتھ، یعنی بڑی خوشگوار اور موافق ہوا کشتیوں کو چلا رہی ہوتی. لوگ بیٹھتے ہیں اور ایک دم پانی میں جا کے تو بہت خوش ہو جاتے ہیں، اور خاص طور پر جب موافق ہوا ملے تو کشتی بھی بہت سہولت کے ساتھ چل رہی ہوتی ہے اور ہچکولے وغیرہ کم ہوتے ہیں. وفرحوا بها، تو انسان کی طبیعت کے اندر قدرتی طور پر ایک خوشی آ جاتی. عموماً لوگ پکنک کرنے جاتے ہیں ایسی جگہوں پر، یعنی سیل کرتے ہیں یا بوٹنگ کرتے ہیں یا پانی پر تفریح کے لیے بھی جاتے ہیں. فرمایا کہ جب تم کشتیوں پہ سوار ہوتے ہو اور وہ تمہیں لے کر پاکیزہ ہوا کے یعنی موافق ہوا کے ساتھ چل رہی ہوتی ہیں، فرحوا بها، تو سب خوش ہو جاتے ہیں. جاءتها، آ جاتی ہے اس کے پاس یعنی اس کشتی کے پاس یا ان کے پاس، ریح عاصف، زناٹے کی ہوا، اچانک ہوا کا رخ بدل جاتا ہے اور تیز ہوا شروع ہو جاتی، آندھی آنے لگتی. اب دیکھیے کہ جب آندھی آنے لگتی ہے تو کچھ پتہ چلتا، کوئی پہلے سائن ہوتا ہے یا سمبل ہوتا ہی نہیں، تو چلنا شروع ہوتی ہے اور ایک دم ہوا تیز ہو جاتی. پچھلے دنوں چند دنوں میں آپ نے دیکھا کہ کیسی تیز تیز ہوائیں تھیں، کوئی بھی نہیں بند باندھ سکا، کوئی بھی نہیں روک سکا کسی چیز کو. تو فرمایا کہ موافق ہوائیں چلتے چلتے اچانک ہوائیں تیز ہو جاتی. جاءتها ریح عاصف، عاصف کا لفظ جو ہے عصف سے، عین صاد با، خشک نباتات کو کہتے ہیں، یہ درختوں کے پتے وغیرہ، ٹوٹی پھوٹی ہوئی چیزیں، بھوسی وغیرہ جو اڑتی، یعنی جو ٹوٹ ٹوٹ کے چورا ہو جائے وہ عاصفہ ہوتا ہے، یعنی وہ ہوا عاصفہ ہوتی ہے جو چیزوں کو توڑ پھوڑ کے پھر اڑاتی. ریح عاصف، تیز ہوا. وجاءهم الموج، اور آ جاتی ہیں ان کے پاس موجیں یعنی طوفانی موجیں، لہریں. جو ہی ہوا تیز ہوتی ہے تو پانی میں بھی اضطراب شروع ہو جاتا ہے اور شدید قسم کی لہریں اٹھنے لگتی ہیں. کبھی آپ نے سمندر کا سفر کیا ہو یا سمندر کے کنارے گئے ہو، ساحل پر سیر کے لیے گئے ہو، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس دن ہوا تیز ہوتی ہے اس دن لہروں میں بھی تیزی ہوتی، تو وہ ہر طرف سے لہریں اٹھنے لگتی. وَظَنُّوا، اور وہ خیال کرتے، انہم، بے شک وہ،
احیط بہم، ان کو گھیر لیا گیا، یعنی لہروں نے آ گھیرا. پہلے وہی لوگ جو خوش تھے، انجوائے کر رہے تھے، اب ہوا کی تیزی کی وجہ سے پریشان ہو اٹھتے اور انہیں نظر آنے لگتا ہے کہ اب گئے تو اب گئے. اب سب لوگ اپنی تفریح، پکنک، کھانا پینا سب کچھ چھوڑ کر دعوا اللہ مخلصین لہ الدین پکارنے لگتے ہیں اللہ کو، خالص کرتے ہوئے اس کے لیے دین کو، دین کو اس کے لیے خالص کرتے ہوئے وہ اللہ کو پکارنے لگتے، دعائیں مانگنے لگتے اور وعدے کرنے لگتے. کیا وعدے؟ لئن انجیتنا من ہذہ، البتہ اگر تو نجات بخشے ہم کو اس سے، یعنی اس مصیبت سے، اس ہول سے، لنکونن من الشاکرین، البتہ ہم ضرور ہو جائیں گے شکر کرنے والے. یعنی اگر ہمیں اس مصیبت سے اب نجات مل جائے تو ہم تیرے شکر گزار ہو جائیں گے، یعنی تیرے اوپر ایمان لے آئیں گے، تیری توحید کو مانیں گے، تیرے رسول کو مانیں گے، جو تو کہتا ہم سب کریں گے، نظر و نیاز، منت، سماجت سب کچھ کرتے ہیں. تو یہ انسان کی ایک نفسیات ہے. انسان اپنی فطرت کے اعتبار سے یا جسمانی اعتبار سے بہت حساس ہے، وہ تکلیف برداشت نہیں کر سکتا. یہ وجہ کہ آپ دیکھیں گے کہ جب ہمارے سر میں درد ہو یا جسم میں درد ہو تو ایک دم ہمارے چہرے پر سنجیدگی آ جاتی ہے، یا نہیں، سیریس ہو جاتے ہیں، کھچاؤ آ جاتا ہے، ہماری شکل اتر جاتی ہے، ہماری آنکھیں جو ہیں وہ بدل جاتی ہیں، ساری رونق ماری جاتی ہے. جہاز میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ذرا سا جھٹکا لگے یا اوپر نیچے ہو تو سارے لوگ، بعض وقت اونچے اونچے بھی، بغیر کسی کے کہے کلمہ پڑھنے لگتے ہیں. وہی لوگ جو اخباریں پڑھ رہے ہوتے ہیں، وہ بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور ادھر ادھر کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں، سب باتیں، ہر چیز چھٹ جاتی ہے، پھر ایک دم سیریس ہو جاتے ہیں اور پھر حقیقت کا اعتراف کرنے لگتے ہیں. یعنی ان کو ریالٹی نظر آنے لگتی ہے کہ طاقت ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، جہاز پائلٹ کے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ کسی اور کے ہاتھ میں جو چلا رہا ہے اس کو، جس کو ہم ماننے کو تیار نہیں. تو جو ہی انسانی کنٹرول انسان کو ڈھیلا ہوتا نظر آتا ہے تو فوراً اس کا مزاج بدل جاتا ہے اور پھر وہ ان چیزوں کو دیکھنے لگتا ہے جو عام حالات میں نظر نہیں آتی. پھر وہ خدا کو دیکھنے لگتا ہے، اس کی قدرت کو دیکھنے لگتا ہے، پھر وہ حقیقت تک پہنچنے لگتا ہے. عموماً اگر کوئی ہم سے حقیقت کی بات کرے، موت کی بات کرے، آخرت کی بات کرے تو ہم سننا نہیں چاہتے، ہمارا دل نہیں لگتا اس میں، اور بعض اوقات سمجھ بھی نہیں آتی کوئی کیا کر رہا ہے، اوپر سے باتیں جاری ہوتی. لیکن جب کبھی ایسا کوئی جھٹکا لگے تو انسان فوراً جاگ اٹھتا ہے. اسی کی طرف یہاں اشارہ ہے کہ عام زندگی میں بھی جب انسان کے حالات اس کے موافق ہوتے ہیں، ہر چیز اس کی مرضی کے مطابق چل رہی ہوتی ہے تو انسان خوشی سے پھولے نہیں سماتا، اور یکایک جب کوئی ان ایکسپیکٹڈ چیز پیش آ جاتی ہے جس کا انسان تصور بھی نہیں کرتا تو پھر انسان پر پریشانی اور ڈپریشن اور تکلیف کے آثار نمایاں ہو جاتے. پھر انسان اللہ کی طرف رجوع کرنے لگتا اور وعدے کرتا ہے کہ اگر یہ مصیبت ٹل گئی تو میں ضرور شکر گزار ہوں. لیکن پھر کیا ہوتا ہے؟ فلما انجاہم، پھر جب وہ ان کو نجات دے دیتا ہے، یعنی انہوں نے دعائیں کی، آہوزاریاں کی، حالات درست ہو گئے، اللہ نے دعا قبول کر لی، پھر انسان کا رویہ کیا ہوتا ہے؟ اذا ہم یبغون فی الارض بغیر الحق، تب وہ زیادتی کرنے لگتے ہیں زمین میں، یعنی فساد اور فتنے اور ظلم کرنے لگتے ہیں، سرکشی اور بغاوت پہ اتر آتے ہیں، بغیر الحق، ناحق ناحق دوسروں کو ستانے لگتے ہیں اور اپنے فائدے اور مفاد کے لیے کسی کی پرواہ نہیں کرتے، کسی کو اس کا حق نہیں دیتے. پھر وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ہی خدا ہو گئے، ساری پاور کے مالک ہم، سارا کنٹرول ہمارے ہاتھ میں. یا ایہا الناس، اے لوگوں، سب کو خطاب، انما بغیکم علی انفسکم، بے شک تمہارے ظلم کا وبال تم ہی پر، تم برا کرو گے تو تم ہی کو بھگتنا ہوگا، تم زیادتی کرو گے تو اس کا وبال تم ہی پہ آئے گا. اب دیکھیں کہ ایک انسان جب کسی کے خلاف ہاتھ اٹھاتا ہے یا گن اٹھاتا ہے یا کوئی بھی کسی بھی طریقے سے ظلم کرتا ہے،
وقتی طور پہ تو یہ لگتا ہے نا ایک دوسرے کو مار پڑ رہی ہے، لیکن یہ ساری اکٹھی ہو رہی ہوتی ہے خود اسی کی خاطر، اس نے واپس پلٹنا ہے جلدی، لیکن انسان اس وقت ہی بھول جاتا ہے کہ میں اگر کسی پر ایک ذرے برابر بھی ظلم کروں گا تو مجھے اس کا بدلہ دینا پڑے گا. اگر انسان اللہ کے حق میں زیادتی کرے یا بندوں کے حق میں، دونوں طرح سے انسان پکڑ میں ہے. یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم، لوگوں تمہارے ظلم اور گناہ اور زیادتی کا وبال خود تم ہی پر پڑے گا. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظلم اور زیادتی اور قطع رحمی سے بڑھ کر، ظلم زیادتی قطع رحمی یعنی رشتوں کو کاٹنا، اور کوئی گناہ ایسا نہیں جس کا ارتکاب کرنے والے کو اللہ دنیا میں بھی جلد سزا دے، دنیا میں بھی جلد پکڑ ہو جاتی اور اس کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی عذاب دے. ایسا نہیں ہوتا کہ دنیا کی سزا سے اس کی آخرت کی سزا کم ہو جائے گی، یہاں بھی پکڑ وہاں بھی پکڑ. لہذا کسی پر بھی کسی کے خلاف کوئی بات کرنے سے پہلے، کسی کو ستانے سے پہلے، کسی کو پریشان کرنے سے پہلے، کسی پہ زیادتی کرنے سے پہلے، انسان ضرور یہ سوچ لے کہ یہ دراصل وہ دوسرے کے ساتھ نہیں خود اپنے ساتھ کر رہا ہے، جس کو وہ آج نہیں دیکھ رہا لیکن کل دیکھے گا. یا ایھا الناس انما بغیکم علی انفسکم متاع الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کا سامان، یعنی اس وقت جس چیز کے مزے تم کر رہے ہو یہ بہت تھوڑے دن کا ہے. ثم الینا مرجعکم، پھر ہماری طرف تمہارا لوٹنا ہے، پھر تم ہماری طرف واپس آؤ گے یعنی مرنے کے بعد. فننبئکم، پھر ہم تم کو بتائیں گے، آگاہ کریں گے، کیا بما کنتم تعملون، جو کچھ تم عمل کرتے رہے، یعنی تمہارے اعمال کے بارے میں ہم تمہیں اچھی طرح بتائیں گے کہ تم کیا لے کر آئے ہو. ظلم زیادتی، دوسروں کو تکلیف دینا، یہ سب بھرا ہوا ہوگا تمہارے ساتھ، سب تم اپنے اوپر ہی لاد کر آؤ گے اور تمہیں کو دکھا دیا جائے گا. تو بات یہ ہے کہ انسان جب صحت، طاقت، خوشحالی، موافق حالات میں ہوتا ہے تو عموماً اللہ کو بھول جاتا ہے، اس کے احکامات کو بھول جاتا ہے، انسانوں کے حقوق کو بھول جاتا ہے اور بے دریغ دوسروں پر زیادتی کرنے لگتا ہے، یہ سوچ کر کہ شاید ہر چیز اس کے اپنے کنٹرول میں، اگر حالات موافق ہے تو شاید اس کی اپنی کوئی کوشش ہے، حالانکہ یہ سب بہت عارضی ہوتا ہے، بہت وقتی ہوتا ہے اور بہت جلد بدل جانے والا. پھر وہ وقت جلد آ جائے گا کہ انسان اللہ کے جلال کو دیکھ کر لرز اٹھے، قیامت کے دن یہ سب چیزیں اس کے ہاتھ سے چھن چکی ہوگی اور پھر انسان اقرار کرے گا کہ میری غلطی، لیکن وہاں یہ اقرار فائدہ نہ دے گا. عقل مند وہ ہے جو دنیا میں اپنی غلطیوں کو دیکھ لے، دنیا میں اسے اپنی خطائیں نظر آ جائیں اور پھر وہ یہیں اپنی اصلاح کر لے اور یہیں پر اللہ سے معافی مانگ لے، تو وہاں جو بھلائی پائے وہ اللہ کی تعریف کرے کہ اللہ نے اس کو توفیق دی، اور جو کسی اور صورتحال سے دوچار ہو تو وہ صرف اپنے آپ ہی کو ملامت کرے کہ یہ اس کی اپنی ذاتی، کیونکہ جو اس نے کیا وہی اس کے سامنے آ رہا، وہی اس کی طرف پلٹنے والا ہے. ہر ایکشن کا ایک ری ایکشن، اللہ نے دنیا اسی طریقے پر بنائی کہ انسان جو کرے وہی اس کے اوپر پلٹے. کبھی اگر کوئی تکلیف بھی دے، نقصان بھی دے، تو بھی انسان عدل سے کام لے، حد سے آگے نہ بڑھے، مبالغہ آرائی نہ کرے، باتوں کو بڑھا چڑھا کے بیان نہ کرے، کسی پر جھوٹا الزام نہ لگائے، کسی پر زیادتی نہ کرے. بعض اوقات انسان ایسی پوزیشن میں ہوتا ہے کہ جس میں دوسرا اس کے سامنے بالکل کمزور ہوتا ہے اور وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا، انسان ایسی اتھارٹی، پاور اور
اقتدار سے ناجائز فائدہ اٹھانے لگتا ہے، لیکن بہت جلد وہ وقت آ جاتا ہے کہ انسان کمزور ہو جاتا ہے، بیمار ہو جاتا ہے، بوڑھا ہو جاتا ہے، سارے حالات تبدیل ہو جاتے ہیں، اور پھر اللہ تعالیٰ انسان کو بعض اوقات انہی لوگوں کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیتا ہے۔ تو اس برے وقت سے ڈرنا چاہیے، اور ابھی بھی مہلت ہے، کیونکہ ہم میں سے ہر شخص، یا ایھا الناس کہا گیا نا، سب سے خطاب مجھ سے، آپ سے، سب سے، کہ جو بھی ہم نے کسی کے حق میں کوئی کمی کوتاہی کی، کوئی زیادتی کی، اس سے توبہ کر لیں اور اپنے رویوں کی اصلاح کر لیں، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کل کو جیسا کرو گے ویسا کرو گے۔ انما مثل الحیات الدنیا، بے شک دنیا کی زندگی کی مثال، کس کی زندگی؟ ہر انسان کی زندگی، خود اوور آل دنیا کی بھی، اور پھر ہم میں سے ہر ایک کی زندگی بھی۔ انما مثل الحیات الدنیا کما ان، دنیاوی زندگی کی مثال پانی کی طرح، اور پانی سے مراد یہاں بارش ہے۔ انزلناہ من السماء، ہم اس کو آسمان سے اتارتے ہیں۔ فاختلط به، پس مل جاتا ہے اس کے ساتھ، یعنی بارش کے پانی کے ساتھ، نبات الارض، زمین کا سبزہ، یعنی وہ پانی زمین پر گرنے کے بعد، مٹی میں جانے کے بعد، پودوں کے ذریعے واپس زمین کے اوپر آ جاتا ہے۔ پتا بھی توڑے اور بس لے تو اس کے اندر سے کیا ہوتا ہے؟ پانی ہوتا ہے۔ تو وہ پانی جو آسمان سے اترا تھا، زمین کے اندر جانے کے بعد دوبارہ پودوں میں آ گیا۔ فاختلط به نبات الارض، نبات الارض جو ہے اس میں پانی مل گیا۔ اللہ کی قدرت دیکھیے، کبھی وہ بادل میں تھا، پھر وہ زمین پہ برسا، پھر وہ پودوں کے ذریعے واپس زمین پہ باہر آ گیا، پھر آپ ان سبزیوں کو جوس بنا کے اس کا پانی نکال کے پیتے ہیں۔ کبھی جوس پیتے ہوئے یہ سوچا کہ کہاں سے آیا، یہ کس نے بندوبست کیا تھا؟ مما یاکل الناس، اس میں سے جو لوگ کھاتے، والانعام، اور مویشی جانور کھاتے۔ حتی اذا اخذت الارض زخرفها، یہاں تک کہ جب زمین نے پکڑ لیا، اخذت پکڑ لیا، الارض زمین نے، زخرف، زخرف کہتے ہیں کسی چیز کا کمال حسن، زمین کا سبزہ، یعنی جب زمین پر خوب سبزہ پھیل جاتا ہے، وزینت، اور وہ مزین ہو جاتی، آراستہ ہو جاتی، خوشنما ہو جاتی، یعنی بارش ہوئی، زمین سے سبزہ نکلا، اور سبزے نے زمین کو خوبصورت بنا دی، ہر طرف ہریالی۔ وزن اہلھا، اور سمجھنے لگے اس کے رہنے والے، یعنی جنہوں نے اس کو اگایا تھا، کاشتکار وغیرہ، انہم، بے شک وہ، قادرون علیہا، اس پر قادر ہیں، قبضہ اور قدرت رکھتے ہیں، اس پر، اس سبزے پر، کہ جب چاہیں کاٹ لیں، جب چاہیں اس کا جو فروٹ ہے وہ اتار لیں۔ تو ہوتا کیا ہے؟ اتاہا امرنا، آ گیا اس پر ہمارا فیصلہ، عذاب کا فیصلہ، لیلن او نہارن، رات کو یا دن کو، کوئی بگولا آ پڑا، فجعلناها حسیدا، تو بنا دیا ہم نے اس کو کٹی ہوئی کھیتی کی طرح، سارا فصل تباہ ہو گیا، سارا پھل مارا گیا، کأن لم تغن بالامس، گویا کہ نہ بسا تھا کل تک، یعنی کل تک یہ زمین بسی ہی نہ تھی، کہیں آبادی ہی نہ تھی۔ کذالک نفصل الآیات، اسی طرح ہم کھول کھول کے بیان کرتے ہیں آیات کو، لقومی یا تفکرون، اس قوم کے لیے جو غور و فکر کرے۔ ہم سب کے لیے ایک بہت ہی عبرت کی بات، بہت بڑا سبق ہے اس آیت میں، دنیا کی زندگی کی حقیقت کو سمجھایا گیا ہے۔ اس کی حقیقت کیا ہے؟ دنیا کی زندگی دراصل ہمیں امتحان کے لیے ملی، اللہ تعالیٰ اچھے اور برے حالات دے کر ہمیں ٹیسٹ کر رہا ہے کہ ہم کس طرح کا رویہ اختیار کرتے ہیں، اور ہم میں سے ہر ایک کا امتحان ہو رہا ہے۔ اس امتحان کے لیے اللہ نے ہمیں کچھ آزادی بھی دے رکھی، کچھ فریڈم ہے ہمارے پاس،
اس آزادی کا انسان ناجائز فائدہ اٹھاتا ہے. انسان سمجھتا ہے کہ وہ جو چاہے کرے, آزاد ہے نا, جیسے چاہے کرے, جب چاہے سوئے, جب چاہے اٹھے, نماز پڑھے یا نہ پڑھے, کوئی تکلیف میں ہے اس کی مدد کرے یا نہ کرے, کسی کے کام آئے یا نہ آئے. میری زندگی, مائی سیلف, میرا ڈیسیژن, میں ہی سب کچھ جو چاہوں کر. آج بچے بچے کی زبان پہ ہی ہے بس, کیا کہتے ہیں, اٹس مائی لائف, مائی لائف, یعنی گویا میں مالک ہوں اپنی لائف, جو چاہوں کروں. اب کیا ہوتا ہے کہ جب انسان کے پاس صحت ہوتی ہے اور مال کی فراوانی ہوتی ہے, اور اب تو بچوں کے لیے بھی کچھ مشکل نہیں, کچھ کام کر لیں اور کچھ پیسے کما لیں اور پھر جیسے چاہیں استعمال کر. ماں باپ کی بھی محتاجی زیادہ نہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ بارش برستی, زمین کی طرح اللہ نے مثال دی, بارش برستی. بارش کیا ہے؟ نعمتیں, مال و دولت, سہولتیں, فراخی, ہر طرح کی آزادی. اب وہ مختلف شکلیں اختیار کرتا ہے مال. فختلط بہ نبات الارض, جیسے وہ زمین کے اندر جا کر ہریالی کی شکل میں باہر آتا ہے, اسی طرح کچھ لوگوں کے پاس جب مال آتا ہے تو وہ ان کے لباس, ان کے کپڑوں, ان کے زیور, ان کی ہر ایک کی پسند کی جو جو چیزیں ہوتی ہیں اس میں وہ جھلکنے لگتی, یعنی لوگ آراستہ ہو جاتے, صحت اچھی ہو جاتی ہے, اچھے کھانے کی وجہ سے لباس قیمتی ہو جاتا ہے, زیورات ہو جاتے ہیں, میک اپ, ہر طرف آراستہ ہو گئے. یہی لفظ جو دو یہاں استعمال ہوئے نا, زخرف اور زینت, یہ انسانوں پہ نظر آنے لگتی. آرائش, خوبصورتی, اور زینت, خوش نمائی. اس مال کی وجہ سے گھروں میں بھی خوبصورتی نظر آتی ہے اور جسموں پر بھی خوبصورتی نظر آتی ہے. اور انسان کے دماغ میں کیا سما جاتا ہے دنیا کی یہ عارضی سج دھج اور زیب و زینت دیکھ کر؟ وزن اہلھا انہم قادرون علیھا, وہ سمجھنے لگتے ہیں کہ وہ ان سب چیزوں پر قدرت رکھتے ہیں, قبضہ رکھتے ہیں, یہ سب ان کے کنٹرول میں, جو چاہیں خرید لائیں, جو چاہیں پھینک دیں, جو چاہیں بنائیں, یہ سب ہمارا ہے. اور اس مال و دولت میں پھولے نہیں سماتے, حالانکہ یہ سب فریب ہوتا ہے, کیونکہ مصیبت آتے دیر نہیں لگتی. کوئی بھی جاب جا سکتی, کوئی بھی بزنس جا سکتی, انسان کی اپنی عقل ماری جا سکتی, طاقت چھن سکتی, اتھارٹی چھن سکتی, گھر جا سکتی, آسمانی آفتیں آ سکتی, زمین سے کوئی مصیبت آ سکتی, کسی بھی وقت کچھ ہو سکتا ہے. اسی کی طرف یہاں اشارہ ہے, اتاہ امرنا لیلن او نہارن, دن ہو یا رات, کسی وقت کوئی مصیبت پڑ سکتی. اور ایسا ہوتا ہے جس کے سر پہ یہ سب کچھ چل رہا ہوتا ہے, رات و رات اس کو ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, ختم ہو گیا. اب بڑے بڑے ڈیکوریشن پیس پڑے ہوئے گھر میں, قیمتی پردے لٹکے ہوئے, لیکن ہر چیز بے رونق ہو کے رہ جاتی. جس نے اپنے لیے سب کچھ بنایا تھا اور جو ان چیزوں پہ فخر کرتا تھا وہی نہ رہا. اتاہا امرنا لیلن او نہارن فجعلناها حسیدا, ہر چیز برباد ہو جاتی. اور اگر ایسا نہ بھی ہو تو وقت کے ساتھ ساتھ کیا ہوتا ہے, چیزیں پرانی ہو جاتی, ان پہ گرد و غبار پڑ جاتا ہے, ان کا رنگ تبدیل ہو جاتا ہے. کوئی بھی پرانا گھر اپنے ذہن میں لائیں جو ایک وقت میں بہت بڑی حویلی تھا, پھر آہستہ آہستہ صلاحیتیں کم ہونے لگتی, انسان ان کو مینٹین نہیں کر سکتا, ان سب چیزوں کو, اس قیمتی فرنیچر کو, قیمتی قالینوں کو, رونق اور زینت کی ان تمام چیزوں کو. حتیٰ کہ جب انسان پہ مصیبت آتی ہے تو پھر آہستہ آہستہ سب ساتھ بھی چھوڑنے لگتے ہیں, دوست چھٹنے لگتے ہیں. وہ لوگ جو مال کی وجہ سے اکٹھے ہوتے ہیں اور آپ کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں, وہ بھی اب مال نہیں رہا آپ کے پاس, یا صحت نہیں رہی, یا آپ ان کی خدمت پہ قادر نہیں رہے, تو وہ بھی آہستہ آہستہ چھٹ جاتے, اولاد بھی ساتھ چھوڑ جاتی, اور پھر بس انسان اپنا ہی آپ رہ جاتا. یعنی کہ کوئی بھی چیز جس کے اوپر خوب بہار آ جاتی, جو چیز بہت اونچی چلی جاتی, اللہ نے اس کی قسمت میں لکھ دیا, خواہ وہ کوئی بھی انسان ہو, کہ اسے پھر آہستہ آہستہ واپس اترنا, یا اچانک گرنا, یا آہستہ آہستہ واپس.
کسی بھی گھر، کسی بھی حویلی، کسی بھی جگہ کی کوئی شان و شوکت باقی نہیں رہتی. بڑے سے بڑے گھر بک جاتے ہیں، لوگ چلے جاتے ہیں، سب کچھ ختم ہو جاتا. یہ ہے زندگی کی حقیقت. اور یوں لگتا ہے کہ الم تغن بلفظ، جیسے یہاں کبھی کوئی رہا ہی نہ تھا، کبھی بسا ہی نہ تھا، کبھی یہ زمین ہری ہوئی نہ تھی، کبھی اس باغ میں کوئی تھا ہی نہیں. اب دیکھیں کہ ہم سب اس ایکسپیرینس سے گزرے ہیں نا. اپنے ماں باپ کو گھر یاد کریں، جب آپ چھوٹے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے، چھوٹے چھوٹے بہن بھائی، صبح شام ایک ہنگامہ، ایک رونق، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کھیل رہے ہیں، کود رہے ہیں. پھر آہستہ آہستہ سب بڑے ہو گئے، پھر آہستہ سب چلے گئے، اور تم خالی پڑے ہیں گھر، یا بک گئے اور ان پہ نئی عمارتیں بن گئی، ان میں رہنے والے چلے گئے، یا دنیا سے چلے گئے، یا ان گھروں سے چلے گئے، کہیں اور جانا پڑا. کہاں گیا وہ سب کچھ؟ کیا حقیقت ہے اس کی؟ بالکل ایسے ہی جیسے ابھی باہر آنے والی آپ دیکھیں گے کہ ہر چیز لہلہا اٹھے گی، پھر کچھ دو چار مہینے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کہاں گئے وہ پتے، بھرے ہوئے درختوں کے پتے جو اترے، جو ڈھیر لگے وہ بھی کہاں گیا، وہ بھی ختم ہو گئے کہیں. پھر نئے پتے آ جاتے ہیں، پھر نیا سبزہ آ جاتا ہے، پھر وہی عمل ہر سال دہرایا جاتا ہے. یہ ایسے ہی تو نہیں اللہ تعالیٰ دہراتا، یہ کچھ سکھانا چاہتا ہے ہم کو کہ اس سے عبرت پکڑو کہ کوئی بھی خوبصورت چیز، کوئی بھی باغ، کوئی بھی زیب و زینت ہمیشہ باقی نہیں رہتی. مت سمجھو تم ان پہ قادر ہو، ان پہ قدرت کسی اور کی ہے، اور اس کو مت بھولو. دنیا کی ظاہری زندگی کے ساز و سامان اور خوشحالی کو دیکھ کر آخرت کو یاد رکھو، نعمتوں میں خاص طور پر اپنی واپسی اور انجام کو نہ بھولو. کذالک نفصل الآیات، ہم کھول کھول کے آیات بیان کر رہے ہیں. لقومی یتفکرون، ان لوگوں کے لیے جو غور و فکر کریں، جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، وہ ان سے بہت کچھ سبق سیکھ سکتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ انسان ظاہری حالات سے بہت جلد دھوکہ کھا جاتا ہے. ظاہریت پسند، ظاہری رونق دیکھ کر پھول اٹھتا ہے، امپریس ہو جاتا ہے، اور جو چیز وقتی ہے اس کو مستقل سمجھ لیتا ہے، ٹیمپریری چیزوں کو پرماننٹ سمجھتا ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ کچھ بھی یہاں پرماننٹ نہیں، وہ صرف آخرت میں، وہ صرف جنت ہے یا جہنم. جو کچھ دنیا میں ہے سب عارضی ہے، سب جانے والا ہے، ختم ہونے والا ہے. اس کی خوشحالی دیکھ کر کبھی اپنی حیثیت کو نہ بھولیں، اور صرف اسی کے لیے محنت کرتے ہوئے دنیا سے نہ چلے جائیں، اپنی آخرت کے لیے بھی کچھ سامان کریں. ہم جتنا بھی کما لیں، کما کے اپنے پیچھے والوں کے لیے چھوڑ جائیں، وہ بھی چند دنوں میں بھول جائیں گے، لیکن انسانوں کی اکثریت اسی دھوکے کا شکار. وہ سمجھتے ہیں اور چلے گئے، مجھے تو ابھی رہنا ہے، اس لیے مرتے دم تک مزید دنیا کا سامان اکٹھا کرنے کی ہرس کہیں ختم ہونے کا نام نہیں لیتی. اس کے برعکس اللہ، واللہ یدعو الی دار السلام، اور اللہ بلا رہا ہے دار السلام کی طرف، سلامتی کے گھر کی طرف، جس میں نہ ٹوٹ پوٹ ہے، نہ ویرانی ہے، نہ بربادی ہے، نہ تنہائی ہے. وہ گھر جنت کا گھر ہے، جس میں ہر طرف امن ہے، سکون ہے، نہ کوئی بیمار ہوگا وہاں، نہ کوئی بوڑھا ہوگا، نہ کوئی فقیر اور کنگال ہوگا، وہاں صرف امن ہی امن، خوشی ہی خوشی. اللہ اس کی طرف بلا رہا ہے، اور اس کی طرف بلانے کا مطلب کیا ہے کہ آؤ اس کے لیے کچھ کرو، آؤ دیکھو وہ گھر، اسے سجاؤ، وہاں کچھ بھیجو، آگے کے لیے کچھ بھیجو، سب کچھ یہی نہ لگا دو، سارا مال یہی کی سجاوٹ میں نہ اڑا دو، کچھ اس کے راستے میں بھی خرچ کرو، اپنا آپ، اپنا مال، اپنی جان، اپنا وقت، تاکہ وہ گھر بن جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر روز جب اس دن کا سورج طلوع ہوتا ہے، یعنی صبح سویرے سورج نکلتا ہے، تو اس کے دونوں طرف دو فرشتے ہوتے ہیں. کس کے؟ سورج کے. آئندہ جب صبح سورج نکلا دیکھیں تو امیجن کریں اس کو،
جب سورج نکل رہا ہوتا ہے تو اس کے دو طرف دو فرشتے ہوتے ہیں جو اعلان کر رہے ہوتے ہیں پوری دنیا میں، جسے جن اور انسانوں کے سوا اللہ کی ساری مخلوق سنتی ہے اس اعلان کو. کیا کہتے ہیں؟ اے لوگو، اپنے رب کی طرف آؤ، بے شک جو مال کم ہو اور کفایت کرے وہ اس سے بہتر ہے جو زیادہ ہو مگر غافل کر دے. صرف مال کی طرف نہ بھاگو، لیکن آپ نے دیکھو گے کہ اس وقت زیادہ تر لوگ گھروں سے نکل کر کس طرف بھاگ رہے ہوتے ہیں؟ مال کی طرف. ٹھیک ہے، جاب بھی کرنا ہے، مال بھی کمانا ہے، سب کچھ، لیکن کیا یاد رکھو، جو مال کم ہو اور کافی ہو، ضروریات پوری کر دے، وہ اس سے بہتر ہے جو زیادہ ہو مگر غافل کر دے. کہ پھر انسان اللہ کو بھول جائے، بندوں کے حق بھول جائے، نہ ماں باپ کی خبر لینے کا وقت، نہ کسی بیمار کو پوچھنے کا وقت، نہ کسی بھوکے کی خبر لینے کا وقت. کیونکہ انسان پھر ایک ایسے سائیکل میں آ جاتا ہے کہ اس چکر سے باہر نکلتا ہی نہیں، وہ اسی چیز کو سمجھتا کہ یہی دنیا. وہ ایک مشین کی طرح صبح اٹھا، کام کیا، پیسے کمائے، اور پھر رات کو تھک کے سو گئے، پھر صبح اٹھ کے وہی، اور پھر جب چھٹی کا وقت آیا تو ان پیسوں کو ادھر ادھر اڑا دیا. پھر نہ وقت ہے اللہ کی یاد کا، نہ مسجد جانے کا، نہ دین سیکھنے کا، نہ کسی کی خدمت کرنے کا. تو لوگوں، اپنے رب کی طرف آؤ، رب کے لیے بھی وقت نکالو. بے شک جو مال کم ہو اور کفایت کرے وہ اس سے بہتر ہے جو زیادہ ہو مگر غافل کر دے. فرمایا اللہ نے قرآن مجید کی اس آیت کریمہ میں اس بات کو بیان کر دیا ہے، واللہ یدعو الی دار السلام ویہدی من یشاء الی صراط مستقیم، اور ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے سیدھے رستے کی طرف، یعنی دین اسلام کی طرف. یعنی اللہ تو سب کو بلا رہا ہے، لیکن لبیک سب نہیں کہتے، سب مانتے نہیں. جو لبیک کہتا ہے اللہ اس کو راستہ دکھا دیتا ہے. ایک حدیث قدسی میں آتا ہے، اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بندے سے کہیں گے، اے میرے بندے، میں بھوکا تھا تو نے مجھے نہیں کھلایا، میں پیاسا تھا تو نے مجھے نہیں پلایا، میں بیمار تھا تو نے میری عیادت نہیں کی. تو بندہ کہے گا، اے اللہ، تو تو رب العالمین ہے، تو تو سب کو کھلاتا پلاتا ہے، تو ہی سب کو شفا دیتا ہے، میں تجھے کیسے کھلاتا، میں تجھے کیسے پلاتا، میں تیری عادت کیسے کرتا. تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، میرا فلاں بندہ بھوکا تھا، اگر تو اسے کھلاتا تو مجھے اس کے پاس پا، یعنی گویا تو اسے نہیں مجھے کھلا رہا تھا، مجھے دے رہا تھا، اگر اسے پلاتا تو مجھے پلاتا، اگر اس کی عادت کرتا تو وہ میری کرتا، اگر اس کو لباس بناتا تو مجھے پہنتا. اور یہ ایک حقیقت ہے کہ جو کچھ ہم کرتے ہیں اللہ کے لیے کرتے ہیں، گویا اس بندے کو نہیں اللہ کو دے رہے ہوتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم بندوں پر کس قدر احسان جتاتے ہیں، حالانکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى، مت ضائع کرو اپنے صدقات کو احسان جتا کے اور اذیت دکھ دے کے. کہ کسی کے کچھ کام آ بھی جاتے ہیں تو پھر اس پر بوجھ بن جاتے ہیں. تو یہ سب کچھ کیا ہے؟ خود کو نقصان دینے والی بات. جب ہم کسی بندے کے ساتھ کوئی احسان کرتے ہیں تو بیچ میں سے وہ بندہ نکل جاتا ہے، ہمارا اور اللہ کا ڈائریکٹ معاملہ ہو جاتا ہے، اور وہی چیز قبول ہوتی، اسی کا فائدہ ہے، اور باقی سب چیزیں ضائع ہو جاتی اگر وہ بیچ میں آ جائے. پھر فرمایا، للذین احسنوا الحسنى وزیادہ. للذین احسنوا، ان لوگوں کے لیے جنہوں نے احسان کیا، نیکی کی، بھلائی کی. الحسنى، ان کے لیے بھلائی ہے. حسنى کا معنی ہوتا ہے اچھی، عمدہ، نیک جزا، جنت. یعنی حسنہ کا ایک معنی جنت بھی ہے. تو جنہوں نے بھلائی کی، احسان کیا، اور احسان کیا ہوتا ہے؟ بدلے میں بھلائی نہ کرنا، بلکہ کوئی نہ کرے تو اس کے ساتھ بھی اچھا کرنا. تو جنہوں نے اچھے کام کیے اللہ نے ان کے لیے جنت رکھی ہے، ان کے لیے بھلائی ہے. وہ زیادہ، اور زیادہ بھی ہے، کیونکہ انہوں نے احسان کیا تھا نا، زیادہ کیا تھا اپنی طرف سے، تو اللہ بھی انہیں صرف ان کے اعمال کی جزا نہیں دے گا بلکہ زیادہ دے گا. وہ زیادہ کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے، جب اہل جنت جنت میں داخل ہو چکیں گے،
تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائے گا، کیا تم اس سے زیادہ کچھ اور چاہتے ہو؟ کچھ اور بھی چاہیے؟ جنت مل گئی، اب اس کے آگے کچھ؟ تو جنت ہی عرض کریں گے، کیا تو نے ہمارے چہرے روشن نہیں کر دیے، یعنی ہمیں خوش کر دیا؟ چہرے روشن کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اتنی خوشی ملی کہ کھل اٹھے۔ کیا تو نے ہم کو جنت میں داخل نہیں کر دیا؟ کیا تو نے ہمیں دوزخ سے بچا نہیں لیا؟ اس سے زیادہ ہم کیا چاہ سکتے؟ یہ سب کچھ مل گیا، تو اللہ تعالیٰ فوراً اپنے چہرے سے پردہ اٹھا لے گا، اور اہل جنت اللہ کی طرف دیکھیں گے، بس اس وقت جو کچھ بھی ان کو دیا گیا ہوگا، یعنی خوشحالی اور نعمتیں اور ہر طرح کا مال و متاع، ان سب سے زیادہ محبوب انہیں اللہ کی طرف دیکھنا، اللہ کی طرف دیکھنا کہیں زیادہ پسندیدہ ہوگا بنسبت ان سارے ساز و سامان کے۔ یعنی جنت میں کوئی بڑی سے بڑی نعمت بھی جو ہے وہ انہیں اللہ کے دیدار سے زیادہ پسند نہ ہوگی، سب سے زیادہ پسندیدہ جو ان کی آنکھوں کو ٹھنڈا کر دے گا وہ اللہ کا دیدار ہوگا، پھر ساری نعمتیں بھول جائیں گے۔ لیکن یہ نعمت کس کے لیے ہے؟ محسنین کے لیے ہے، جو احسان کرے، جو کسی کی برائی کے جواب میں برا نہ کرے، معاف کر دے، جو کسی کی زیادتی پر درگزر کرے، جو ان کے ساتھ کم اچھا سلوک کرے اس سے ان سے بڑھ کے اچھا سلوک کرے، یہ نہ کہے وہ بھی تو ایسا ہی کرتا ہے میں کیوں نہ کروں، وہ جو کرتا ہے اپنے لیے کرتا ہے، اور آپ کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اپنے لیے کر رہے ہیں۔ تو للذین احسنوا الحسنى وزیادہ ولا يرهق وجوههم قطر، اور نہ چھا جائے گی ان کے چہروں پر کوئی ذلت، قطر ولا ذلہ، اور نہ ہی کوئی ذلت۔ قطر کہتے ہیں غبار کو جس میں سیاہی بھی ہو، جیسے گاڑیوں کا دھواں وغیرہ ہوتا ہے، ایک تو عام ڈسٹ ہوتی ہے تو وہ اگر آپ کے اوپر پڑ بھی جائے تو وہ نہیں کالا ہوتا، لیکن گاڑیوں کے دھوئے وغیرہ سے کیا ہوتا ہے، اس غبار سے وہ کالا ہو جاتا ہے، تو یہ ظاہری کالک ہے۔ اور ذلت کیا ہے؟ اندرونی کالک، انسان کو جب کوئی ذلیل کرتا ہے تو اس کے اندر ایک تکلیف آتی۔ جو لوگ احسان کرتے ہیں ان کے چہروں پر نہ کوئی سیاہی ہوگی اور نہ انہیں کوئی رسوائی ہوگی، نہ باطنی پریشانی نہ ظاہری پریشانی، امن میں ہوں گے۔ سورۃ الانسان میں آتا ہے فوقاہم اللہ شر ذلک الیوم، اللہ ان کو اس دن کے شر سے بچا لے گا، ولقاہم نظرۃ وسرورا، اور انہیں خوشی اور تر و تازگی نصیب ہوگی۔ اولئک اصحاب الجنہ، یہی لوگ جنت والے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ کن کے لیے ہے یہ نعمتیں؟ محسنین کے لیے۔ لیکن ہم میں سے کتنے لوگ ہیں کہ جو دکھ اٹھا کے تکلیف اٹھا کے بھی احسان کرنا نہ بھولے، اچھائی پہ قائم رہے، یہاں تک کہ اپنے رب سے جا ملے، کیونکہ انہوں نے رب کی خاطر یہ سب کچھ کیا، بندوں کی خاطر نہیں کیا، اور رب سے بہتر جزا کون دے سکتا ہے کسی؟ والذین کسبوا السیئات، اور وہ لوگ جنہوں نے برائیاں کمائی، بدبخت لوگ، جزاء سیئت بمثلہا، برائی کا بدلہ اسی کی مانند ہے، جتنا برا کیا بس اتنی سزا، یہ اللہ کا عدل ہے۔ نیکیوں کی جزا کئی گنا زیادہ، بلکہ زیادہ کا لفظ آ گیا، لیکن برائیوں کی سزا بس اتنی ہی۔ سورۃ الانعام 160 میں بھی آپ نے پڑھا وَمَن جَاءَ بِالسَّيِّئَةِ فَلَا يُجْزَى إِلَّا مِثْلَهَا، جو برائی کرے گا اسے بس اتنا ہی بدلہ دیا جائے گا جتنی اس کو برائی کی ہوگی۔ وَتَرْهَقُهُمْ ذِلَّةٌ، اور ان پر ذلت چھا رہی ہوگی، وہ ہمیشہ کی محرومی کی وجہ سے جو رنج اور غم ہوگا وہ ان کے چہرے سے عیاں ہوگا۔ مَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مِنْ عَاصِمٍ، ان کے لیے اللہ سے کوئی بچانے والا نہ ہوگا، یعنی جب اللہ پکڑے گا کوئی نہیں چھڑائے گا۔
عصمہ کا معنی ہوتا ہے کسی کو اپنے پاس روک کر یا اپنی حفاظت میں لے کر ایسی آفت سے بچا لینا جس میں وہ پڑنے والا. اسی سے لفظ عصمت ہے, حفاظت کرنا. برا کام کرنے والے جب قیامت کے دن اپنے گناہوں کی پاداش میں پکڑے جائیں گے تو کوئی آگے آ کر ان کو بچا کے چھڑا کے نہ لے جا سکے گا, پکڑ لازمی ہوگی. یوم لا تملک نفس لنفس شیئا والامر یومئذ للہ, جس دن کوئی نفس کسی نفس کے لیے کسی بھی چیز کا مالک نہ ہوگا, اور امر حکم سارے کا سارا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں ہوگا. کانما گویا کہ اغشیت, اڑھا دیے گئے, وجوہہم ان کے چہرے, یعنی کتنے سیاہ ہوں گے ان کے چہرے, گویا کہ ان پہ ڈھانپ دیا گیا ہے ان کو, قطام من اللیل, رات کے ایک ٹکڑے سے, مظلمہ تاریخ, یعنی جب رات اندھیری ہوتی ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے سیاہ چادر چھائی ہوئی ہے, تو اس چادر کا ایک ٹکڑا اگر ان کے چہرے پہ ڈال دیا گیا تو اتنے کالے ہوں گے ان کے چہرے, رنج اور غم کی وجہ سے, برائیوں کے برے اثرات کی وجہ سے. دنیا میں بھی آپ دیکھیں کہ جب انسان غلط کام کرتا ہے تو وہ اس کے چہرے پر نمایاں ہو جاتا ہے, اور اگر اچھا کرتا ہے تو بھی وہ دکھائی دینے لگتا ہے. اولئک اصحاب النار, یہی لوگ آگ کے ساتھی ہیں, ہم فیہا خالدون, جس میں وہ ہمیشہ رہنے والے. دوسرے آیات میں بھی اس کا ذکر آتا ہے, سورۃ الغاشیہ میں آتا ہے, وجوہ یومئذ خاشعہ عاملۃ ناصبہ, عبس میں آتا ہے, ووجوہ یومئذ علیہا غبرہ ترہقہا قطرہ اولئک ہم الکفرۃ الفجرہ. سورۃ آل عمران میں آتا ہے, یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ, کچھ چہرے سفید ہوں گے کچھ سیاہ ہوں, کچھ چہرے ذلیل ہو رہے ہوں گے, جھکے جا رہے ہوں گے ذلت کے مارے, وتراہم یعرضون علیہا خاشعین من الذل. تو غلط کاموں کی صرف سزا ہی نہیں ہوگی بلکہ ان کی وجہ سے انسان کی بے عزتی, رسوائی, ذلت اور سیاہی بھی ان کے چہروں پر ہوگی. پھر فرمایا, وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا, اور جس دن ہم ان سب کو اکٹھا کر لیں گے. کون سا دن ہے یہ؟ قیامت کا دن. سورۃ کہف میں آتا ہے, وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا, ہم ان سب کو اکٹھا کریں گے, ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے, سب کو اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے. حشر کا معنی کیا ہے یہاں؟ جمع ہونا. قیامت کے دن سب کا ایک جگہ پر, اولین و آخرین کا اکٹھا ہونا. ثم نقول للذین اشرکوا, پھر ہم کہیں گے ان لوگوں سے جنہوں نے شرک کیا, یعنی مشرکین سے کہیں گے, مکانکم, اپنی جگہ, یعنی اپنی جگہ ٹھہر جاؤ, رک جاؤ, قائم رہو, یہاں انتظار کرو, یہاں تک کہ اللہ تمہارے ساتھ جو معاملہ کرنا چاہتا ہے وہ کرے. انتم و شرکاؤکم, تم بھی اور تمہارے شریک بھی, یعنی تمہارے بت یا جعلی معبود جو ہے وہ سب بھی ساتھ کٹھے ہو جاؤ. فزیلنا بینہم, تو ہم ان کے درمیان تفرقہ ڈال دیں گے, ان کے درمیان جدائی ڈال دیں گے. کن کے؟ عابدوں اور معبودوں کے بیچ میں, یا شرکا اور ان کے عبادت کرنے والوں کے بیچ میں. وقال شرکاؤہم, اور ان کے شرکا کہیں گے, ما کنتم ایانا تعبدون, تم ہماری عبادت نہیں کرتے تھے. سورۃ مریم میں آتا ہے, کلا سیکفرون بعبادتہم, ہرگز نہیں, وہ ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے. ویکونون علیہم ضدا, اور وہ ان کے خلاف ضد میں آ جائیں گے, مخالف, دشمن بن جائیں گے. ہم نے کب کہا تھا تم ہماری عبادت کرو؟ کیونکہ اس کائنات میں جو کچھ ہے سب اپنے رب کا وفادار ہے. آج دنیا میں انسان اگر پتھر سے بت بنا کے رکھ دیتا ہے تو وہ اس پتھر کا کوئی قصور نہیں, وہ پتھر پھر بھی اپنے رب کی تسبیح کرتا ہے, انسان اس کے آگے جھکتا ہے, وہ پتھر اپنے رب کے آگے جھک رہا ہوتا ہے, رب ہی کا وفادار ہے. قیامت کے دن وہی پتھر اٹھ کے انسان کا دشمن بن جائے گا, کہے گا میں نے کب کہا تھا تم میری عبادت کرو, یا فرشتے یا جو بھی. بات یہ ہے کہ شرک کا پورا کاروبار جو ہے یہ جھوٹی امیدوں پہ قائم ہے. انسان کچھ خوش فہمیوں کا شکار ہو جاتا ہے, اور اللہ کی طاقتوں کو انسان غیر اللہ کی طرف منسوب کر دیتا ہے. جو کام اللہ کرتا ہے تو انسان دھوکے میں آ کے کیا سمجھتا ہے کہ یہ کوئی اور کر رہا ہے, اس کی امیدیں ان سے قائم ہو جاتی. بتوں سے تم کو امیدیں, خدا سے نہ امید. بہت سے لوگ
اللہ سے نا امید اور مایوس نظر آتے ہیں، لیکن بتوں سے ان کو خوب امیدیں ہوتی ہیں. اور پھر بعض اوقات ان کا اعتماد اتنا زیادہ ہوتا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ آخرت میں بھی یہ بت ہمارے کام آئیں گے. کل ہی پڑھا تھا نا، یہ ہمیں اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں اور یہ ہمارے مددگار ہوں گے، ہمیں بچائیں گے. دنیا میں امتحان ہے نا ہم سب کا، اس لیے کچھ واضح نہیں ہوتا، یہ حقیقت نہیں کھلتی. قیامت کے دن یہ حقیقت کھل کے سامنے آ جائے گی، اور اس وقت انسان اصل معبود کو پہچان لے گی، اللہ کو پہچان لے گی. مگر وہاں پہچاننا فائدہ نہ دے گا، اور بت اپنے عبادت گزاروں سے، پیروکاروں سے اعلان بیزاری کر دے. سورۃ البقرہ میں آتا ہے، استبر الذین اتبعوا من الذین اتبعوا ورأهم العذاب فکفا باللہ شہیدا بیننا وبینہم، بس کافی ہے اللہ ہی گواہ ہمارے اور تمہارے درمیان. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو توحید کی بات بتا رہے تھے، تو کچھ لوگ اس کو مان کے نہیں دے رہے تھے. آپ نے ہر طرح کی دلیل سے ان کو بات سمجھا دی، اور اس کے بعد معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیا کہ تم ہمیں غلط کہتے ہو، قیامت کے دن اللہ فیصلہ کر دے گا. فکفا باللہ شہیدا بیننا وبینکم، اور وہ کس طرح کہ قیامت کے دن خود معبود کہہ اٹھیں گے کہ ان کن عن عبادتکم لغافلین، ہم تمہاری عبادت سے بالکل غافل تھے، ہم نے کبھی تمہیں اس بات کی دعوت نہ دی تھی کہ تم ہماری عبادت کرو، کبھی حکم نہ دیا تھا کہ تم ہمارے پیچھے آؤ، ہم تو خود بھی اس کو پسند نہیں کرتے تھے. لہذا اللہ کی گواہی کافی ہے کہ سچا کون ہے جھوٹا کون. یعنی جب باطل معبود عبادت کرنے والوں سے بات کریں گے تو ان سے بیزاری کا اعلان کریں گے، اور کہیں گے کہ ہمیں نہیں خبر تم کیا کر رہے تھے، ہم نے تمہیں نہیں کہا تھا کہ یہ سب کچھ کرو ہمارے ساتھ. ہنالک تبلو کل نفس ما اسلفت، ہنالک اسی جگہ، کس جگہ؟ حشر میں. تبلو آزما لے گا، کل نفس ہر شخص، ما اسلفت جو اس نے آگے بھیجا، یعنی جن اعمال کو اس نے آگے بھیجا وہ اس کے سامنے رکھ دیے جائیں گے اور وہ ان کو دیکھ لے گا. کس طرح دیکھ لے کہ کیا کچھ ہے اس کے پاس؟ آج ہم جو کچھ بھی کر رہے ہیں یہ کہاں جا رہا ہے؟ ریکارڈ ہو رہا ہے، اور ریکارڈ ہو کے اللہ کے ہاں سب کچھ پہنچ رہا ہے. جب قیامت کے دن ہم اٹھیں گے تو ہماری کتاب ہمارے ہاتھ میں دے دی جائے گی. اس وقت انسان کو حکم ہوگا اقرا کتاب، اپنی کتاب پڑھو. جیسے ایک طالب علم کو امتحان کے بعد نمبر لگ کر اس کا پیپر واپس کیا جاتا ہے نا، بچوں کے پیپر اکثر آتے ہیں گھر پہ، تو پھر کیا ہوتا ہے اس وقت ہر ایک کو پتا چل جاتا ہے کیا غلطی کی، کہاں کی، کتنے نمبر ملنے چاہیے. بس یہی حال ہے انسان کا کہ قیامت کے دن ہر شخص اپنے نامہ اعمال کو دیکھ لے گا اور اس کی چھان پٹک کر لے گا، ری چیکنگ کر لے گا کہ کہاں نمبروں کی کمی بیشی ہوئی، اور اس وقت اس کو اپنی غلطیاں بھی پتہ چل جائیں گی کہ میں نے کیا کمی کی، کیا آگے بھیجا، کیا کرنا چاہیے تھا اور کیا نہیں کیا. وردو الی اللہ مولاہم الحق، اور وہ لوٹا دیے جائیں گے اللہ کی طرف جو ان کا سچا مولا. وضل عنہم ما کانوا یفترون، اور کھو جائیں گے ان سے جو کچھ وہ گھڑتے تھے، کوئی بھی مدد کے لیے حاضر نہ ہوگا. جن کی وہ پوجا کرتے تھے اور جن کے بارے میں ان کا عقیدہ تھا کہ وہ قیامت کے دن ان کے کام آئیں گے، وہ سب چلتے بنیں گے. دنیا میں انسان خوش فہمی کا شکار کہ وہ آخرت کے امتحان میں ان معبودوں یا بتوں کی وجہ سے کامیاب ہو جائے گا، یا جن کے بارے میں اس کو یقین ہے کہ یہ سفارش کر دیں، مگر آخرت میں یہ بات سامنے آ جائے گی کہ جو بھی میں نے ان پہ ٹرسٹ کیا تھا وہ سب جھوٹ تھا، غلط تھا، اور سارے سہارے غائب ہو جائیں گے کہیں، جیسے ان کا کبھی کوئی وجود ہی نہیں تھا. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ مثلاً کسی کو اپنی مدد کے لیے کہیں لے کر جائیں، اور عین اس وقت جب آپ کو مدد چاہیے آپ اس کو بلائیں اور دیکھیں کہ وہ شخص ہی نہیں، کہاں گیا. مثلاً اگر آپ کسی کو گواہ بنا کے لے جائیں کہیں عدالت میں، اور جب گواہی کا وقت آئے تو وہ شخص کہیں غائب ہو چکا ہو، تو آپ کی سچویشن کیا ہوگی؟ مثلاً بعض اوقات آپ اپنی تائید میں کسی کو کہتے ہیں کہ کوئی بولے، دنیا میں ہوتا ہے نا، آپ کسی ڈیفیکلٹ سچویشن میں پکڑے جاتے ہیں تو آپ کسی کو کہتے ہیں ذرا ذرا ان کو بتاؤ کہ میں نے کیا کہا تھا اور کیا نہیں، تو کہتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں، تو پھر اس وقت کیا ہوتا ہے؟
شرمندگی ہوتی ہے، اور کوئی آپ کے پاس اپنے بچاؤ اور دفاع کا سامان نہیں ہوتا۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ انسان جن پہ آج سہارا رکھے ہوئے اعتماد کر رہا ہے کہ یہ کل میرے کام آئیں گے، وہ سب غائب ہو جائیں گے۔ وَضَلَّ عَنْهُمْ، کھو جائیں گے، گم ہو جائیں گے، غائب ہو جائیں گے، کوئی بھی مدد کے لیے حاضر نہ ہوگا۔ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، جو بھی انہوں نے جھوٹ گھڑ رکھے ہیں، جو بھی اپنے بارے میں سوچ رکھا ہے۔ چلیے تلاوت سے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔